Assalamu alaikum to all the students of standard 6th. I am here to teach you Islamiyat. First of all, let's talk about your previous lecture which was lecture number 5. Standard 6 के तमाम बच्चों को सबसे पहले मैं ये बताती चलूं कि lecture number 5 में आप तमाम बच्चों को क्या काम करवाया गया था. lecture number 5 में आप तमाम standard 6 के बच्चों को सबक तौहीद के कसीरुल इंतखाबी सवालात करवाए गए थे. टोटल 10 कसीरुल इंतखाबी सवालात थे. सही गलत करवाए गए थे. टोटल 5 सही गलत थे. आप तमाम स्टैंडर्ड 6 के बच्चों का पहले सबक का काम मुकम्मल हो गया है. नाउ दिस इज योर 6th लेक्चर ऑफ इस्लामियात. आज के इस्लामियात के 6th लेक्चर में आप तमाम बच्चों के मिकात अव्वल के दूसरे सबक नमाज की रीडिंग करवाऊंगी और इसी सबक को समझाऊंगी. आप तमाम स्टैंडर्ड 6 के बच्चों की तवज्जो इस सबक को समझने में होनी चाहिए. ओपन योर इस्लामियत बुक, लुक एट द चैप्टर नमाज ऑन पेज 17. मैं जिस लाइन से पढ़ना शुरू कर रही हूँ आपने मेरी वॉइस के साथ साथ अपने फिंगर्स को मूव करना है और तवज्जो से मेरे साथ साथ रीडिंग करेंगे. सबक का नाम है नमाज. जब इंसान का सोना जागना, चलना फिरना, उठना बैठना, खाना पीना, लेना देना, सुनना सुनाना, मिलना मिलाना, लोगों के साथ मालूमात, बल्कि पूरी जिंदगी अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हो जाए तो वो आला इखलाक वाला बन जाता है. जानवर और इंसान में फर्क ही इतना है कि जानवर किसी कानून का पाबंद नहीं होता जबकि इंसान की जिंदगी में हुस्न जमाल पाबंदियों ही से आता है. जब मुलाजिम को ये मालूम हो कि उसका मालिक उससे देख रहा है तो वो अपना काम पूरी जिम्मेदारी के साथ साथ ठीक ठीक करता है. जब मुलाजिम अपने मालिक को याद रखता है तो मालिक का हुक्म भी उसे याद रहता है. लिहाजा ऐसी सूरत में वो सारे काम मालिक के बताए हुए तरीके के मुताबिक करता है. सबक का नाम है आपके नमाज. जब हम इंसान जैसे कि सोना जागना, चलना फिरना, उठना बैठना, खाना पीना, लेना देना, सुनना सुनाना, मिलना मिलाना और लोगों से मुआमलात, बल्कि पूरी जिंदगी अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हो जाएं, जब हमारे तमाम काम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हो जाएं तो वो आला इखलाक, वो इंसान आला इखलाक बन जाता है जिसके तमाम काम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक हो जाते हैं. जानवर और इंसान में सिर्फ इतना ही फर्क है, इन दोनों में ही सिर्फ इतना फर्क है कि जानवर जो है वो किसी कानून का पाबंद नहीं होता. जानवर के ऊपर आप कोई रूल्स, कोई रेगुलेशंस पाबंद नहीं कर सकते, जबकि इंसान की जिंदगी में हुस्न जमाल पाबंदियों से ही आता है. जबकि इंसान की जिंदगी में जो भी हुस्न जमाल है या कह लीजिए जो भी तब्दीलियां हैं वो पाबंदियों से ही आती हैं. जब मुलाजिम को ये मालूम होता है कि उसका मालिक उसे देख रहा है तो मुलाजिम अपना काम पूरी जिम्मेदारी के साथ ठीक ठीक करता है. जाहिर सी बात है जब किसी मुलाजिम को उसका मालिक काम करते हुए नजर रखेगा, उस पर उसे देखता रहेगा तो लाजमी सी बात है कि मुलाजिम अपना काम जिम्मेदारी के साथ ठीक ठीक करेगा. जब मुलाजिम अपने मालिक को याद रखता है तो मालिक का हुक्म भी मुलाजिम को याद रहता है. लिहाजा ऐसी सूरत में मुलाजिम वो सारे काम मालिक के बताए हुए तरीके के मुताबिक ही करता है जो उसको उसके मालिक ने बताए हुए होते हैं. आगे देखिए, हमें ये यकीन रखना चाहिए कि हमारा हकीकी मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें देख रहा है. अगर हम अपने मालिक हकीकी अल्लाह ताला को याद रखेंगे तो उसके अहकाम भी याद रहेंगे और इस तरह हमारी जिंदगी के तमाम काम अल्लाह ताला के बताए हुए तरीके के मुताबिक होंगे. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खबरदार जिसमें गोश्त का एक लोथड़ा है अगर वो ठीक हो जाए, जिस्म में गोश्त का एक लोथड़ा है अगर वो ठीक हो जाए तो पूरा जिस्म ठीक हो जाता है, अगर वो बिगड़ जाए तो पूरा जिस्म बिगड़ जाता है. हमें यकीन रखना चाहिए
کہ ہمارا حقیقی مالک، بے شک ہمارا مالک اللہ تعالیٰ ہے. ہمیں یقین ہونا چاہیے کہ ہمارا حقیقی مالک اللہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے. اگر ہم اپنے مالک حقیقی اللہ تعالیٰ کو یاد رکھیں گے تو اس کے احکام یعنی کہ اس کے حکم بھی ہمیں یاد رہیں گے، اور اسی طرح ہماری زندگی کے تمام کام اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے سے، اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہوتے رہیں گے. اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ ہم انسانوں کا جو جسم ہے، اگر اس میں سے ایک گوشت کا لوتھڑا ٹھیک نہ ہو، درد ہو کسی جگہ جسم کے حصے میں، تو پورا جسم ہمیں ٹھیک محسوس نہیں ہوتا. ایسا لگتا ہے کہ جیسے پورے جسم میں ہی درد ہو رہا ہے. تو پورے جسم کا جو نظام ہے وہ بگڑ جاتا ہے. جان لو کہ وہ دل ہے، جیسے کہ وہ دل ہے. جس بندے کا دل پاک ہوتا ہے اس کے تمام کام بھی اچھے ہوتے ہیں، کیونکہ بندہ وہی کرتا ہے جو اس کا دل چاہتا ہے. اچھا دل کبھی نہیں چاہتا کہ جھوٹ بولے، کسی کو نقصان پہنچائے، وعدہ خلافی کرے، بے حیائی کرے، گندی باتیں کرے، بلکہ اچھے دل میں اچھے خیال ہی آتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ ٹھیک ہو جائے تو پورا جسم ٹھیک ہو جاتا ہے، اگر وہ بگڑ جائے تو پورا جسم بگڑ جاتا ہے. جان لو کہ وہ دل ہے. جس بندے کا دل پاک ہوتا ہے اس کے تمام کام اچھے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ بندہ وہی کرتا ہے جو اس کا دل چاہتا ہے. اب جب بندے کا دل پاک ہوگا تو بندہ وہی کام کرے گا جو اس کا دل چاہتا ہے، تو وہ اچھے کام کہلائے جائیں گے. اچھا دل کبھی نہیں چاہے گا کہ وہ جھوٹ بولے کسی سے، کسی اور انسان کو نقصان پہنچائے، یا کسی سے وعدہ خلافی کرے، بے حیائی کے کام کرے، یا کسی سے گندی باتیں کرے، بلکہ اچھے دل میں اچھے خیال ہی آتے ہیں. اچھے دل میں اچھے خیال ہی آتے ہیں. اسی طرح اگر سب کے دل پاک ہو جائیں، اسی طرح سے اگر تمام انسانوں، تمام مسلمانوں کے دل پاک ہو جائیں تو پھر معاشرے سے تمام برائیاں ہی ختم ہو جائیں گی. ظاہر سی بات ہے، تمام انسانوں، تمام مسلمانوں کے دل جب پاک ہو جائیں گے تو معاشرے سے تمام برائیاں ختم ہو جائیں گی. معاشرے سے برائی کی جڑ کو ختم کرنے کے لیے اسلام نے صبح سے شام تک اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنے کے لیے نماز کا نظام قائم کیا ہے. ہمارے معاشرے سے برائی کی جڑ کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے صبح سے لے کر شام تک اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنے کے لیے کہا ہے، جس کے لیے انہوں نے نماز قائم کی ہے. اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے، وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، میری یاد کے لیے نماز قائم کرو. اگر ہم اپنی ڈیلی روٹین میں، روزانہ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا چاہتے ہیں تو اس سے یاد کرنے کے لیے نماز کو قائم کرنا، نماز کو قائم رکھنا بہت اہم ہے، بہت ضروری ہے. اسلام کا مطلب امن اور سلامتی ہے. معاشرے میں امن اور سلامتی اللہ کی یاد سے آ سکتی ہے، اور دن میں 5 وقت نماز پڑھ کر آسانی سے اللہ کو یاد رکھا جا سکتا ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نماز دین کا ستون ہے. جس معاشرے میں نماز کا نظام مضبوطی سے قائم ہوگا وہاں سے برائیاں خود بخود ختم ہو جائیں گی. اسلام کا مطلب ہے امن اور سلامتی، یعنی کہ سکون اور سلامتی. معاشرے میں اگر امن اور سلامتی اللہ کی یاد سے آ سکتی ہے تو ہمیں اس کے لیے دن میں 5 وقت نماز پڑھنی چاہیے. 5 وقت نماز پڑھ کر آسانی سے آپ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھ سکتے ہیں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ نماز جو ہے وہ دین کا ستون ہے. جس معاشرے میں نماز کا نظام مضبوطی سے قائم ہوتا ہے وہاں سے برائیاں بھی خود بخود ختم ہو جاتی ہیں.
یہ ہے آپ کے مقاط اول کے دوسرے سبق نماز کی ہاف ریڈنگ، اور جتنی ریڈنگ آپ کو کروائی گئی ہے اس کے اکارڈنگ ایکسپلینیشن ہے. ہوم ورک ہے آپ کا آج کے اسلامیت کے 6 لیکچر سے ریلیٹڈ. نمبر 1 سبق نماز کی ریڈنگ کرنی ہے جہاں تک آج آپ کو کروائی گئی ہے. نمبر 2 سبق نماز کا ٹائٹل پیج بنائیں گے. نمبر 3 سبق نماز کے الفاظ معنی کرنے ہیں، ٹوٹل 5 الفاظ معنی ہیں. نمبر 4 سبق نماز کے مختصر سوالات کرنے ہیں، ٹوٹل 4 مختصر سوالات ہیں. نمبر 5 نیٹ اینڈ کلین ہینڈ رائٹنگ میں کام کرنا ہے. All of you students pay attention to your work. Thank you all very much for watching this video till the end. Stay safe in home. Assalamu alaikum.